Oh Allah, the Almighty, Allahu Allah, protect. सल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज की नशिस्त में 4 माशरती मसाइल के बारे में बात करनी है जो कि इंतहाई अहम माशरती मसाइल हैं, और इसमें हम शरीयत मुतहरा के अहकामात जानने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं करते और ज़रूरत भी महसूस नहीं करते। और ये 4 माशरती मसाइल या 4 ससुराली मसाइल इंतहाई अहम मसाइल हैं, और इसमें बाज़ मर्तबा हम लोगों की हक़ तलफ़ी कर जाते हैं। इनमें सबसे पहला मसला ये है कि हमारे मशरक़ी घरानों में जब रिश्ता लगता है तो मंगनी का एहतमाम किया जाता है, और मंगनी में लड़के और लड़की को हदाया दिए जाते हैं, अंगूठियाँ पहनाई जाती हैं, कपड़े दिए जाते हैं, और दीगर मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें हदिये में दी जाती हैं। तो शरई एतबार से लड़के को जितनी भी चीज़ें लड़की वालों की तरफ से मंगनी में मिलती हैं, लड़का उनका मालिक होता है। इसी तरह लड़की को जितनी भी चीज़ें लड़के वालों की तरफ से मिलती हैं, लड़की उनकी मालिक होती है। और ये इस हद तक इसके मालिक हैं कि चाहे उन चीज़ों को इस्तेमाल करें, आगे किसी को हदिया कर दें, या इसको फ़रोख्त करके उसकी कीमत को अपने इस्तेमाल में ले लें। अब होता यूँ है कि अगर खुदा न खास्ता किसी वजह से जोड़ नहीं बनता और ये मंगनी टूट जाती है, तो दोनों तरफ के लोग इस बात का मुतालबा करते हैं कि जो हदाया हमने दिए हैं वो हदाया हमें वापस करो, जो हदिये हमने दिए हैं वो हदिये हमें वापस करो। और लड़के वाले अपने दिए हुए हदिये वापस ले जाते हैं और लड़की वाले अपने दिए हुए हदिये वापस ले जाते हैं। देखें, शरई एतबार से जो हदिया दे दिया गया जिसे, वो उसका मालिक हो जाता है, और वो उस चीज़ को इस्तेमाल करने का पूरा हक़ रखता है और उससे कोई वापस नहीं मांग सकता। और हदिया वापस करने वाले के लिए सही हदीस में इंतहाई ख़तरनाक और सख्त वईद आई है, और यूँ फरमाया गया कि जो शख्स हदिया दे के वापस ले वो उस कुत्ते की तरह है जो कि अपना खाया पिया हुआ क़ै कर दे, उल्टी कर दे और फिर उसको चाट ले। तो इसलिए जो है हदिया दे के वापस लेना इंतहाई क़बीह और बुरा अमल है। इसी के साथ साथ दूसरा मसला ये है कि जब शादी होती है तो शादी में लड़की को ज़ेवरात मिलते हैं। अब ज़ेवरात जो है वो 3 तरफ से मिलते हैं उसे। एक तो वो ज़ेवरात होते हैं जो उसके वालिदैन की तरफ से उसे दिए जाते हैं, दूसरे वो ज़ेवरात होते हैं जो उसके शौहर या ससुराल की तरफ से उसे दिए जाते हैं, तीसरे वो ज़ेवरात होते हैं जो मुख्तलिफ़ मेहमानों की तरफ से उसे मिलते हैं हदिये में। तो इन सारे ज़ेवरात की वो लड़की मालिक होती है, वो लड़की उन सारे ज़ेवरात की मालिक होती है, चाहे उन ज़ेवरात को वो अपने इस्तेमाल में लाए, चाहे वो किसी को हदिया कर दे, चाहे उसे बेच ले, अपने इस्तेमाल में ले ले, वो उसकी मुकम्मल मालिक और मुख्तार होती है। शादी के बाद जो है वो बाज़ घरानों में ये होता है कि लड़के की तरफ से जो ज़ेवरात दिए जाते हैं, लड़का उनके वापसी का मुतालबा करता है और कहता है कि वो ज़ेवर मुझे दे दो और मुझे जो है वो कारोबार में लगाना है या मुझे फ़लाँ काम के लिए चाहिए, और उसके लिए लड़की के ऊपर प्रेशर डालता है। देखिए, ये बिल्कुल भी जायज़ अमल नहीं है, क्योंकि लड़की उसकी मालिक है। हाँ, अगर वो अपने शौहर की मुश्किल को दूर करने के लिए, उसकी परेशानी को ख़त्म करने के लिए वो ज़ेवर उसे दे देती है, तो ये उसकी तरफ से मेहरबानी है, एहसान है, लेकिन कोई उसे मजबूर नहीं कर सकता। इसी तरह बाज़ घरानों में ये होता है कि सास ये कहती है कि जो ज़ेवर शादी पे तुम्हें दिए गए थे वो मुझे दे दो, ज़ेवर मेरे पास रहेंगे, सारी बहुओं के ज़ेवर मेरे पास रहते हैं। तो ये जान लीजिए, ऐसी सास साहिबा भी जान लें और ऐसे ससुराल वाले भी जान लें कि ये बिल्कुल गैर शरई अमल है। उन ज़ेवरात की मालिक वो लड़की है, और वो ज़ेवरात जो है उस लड़की की मिल्कियत में है, उससे सास लेकर अपनी मिल्कियत में, अपने कब्ज़े में रखने का इख्तियार नहीं रखती। और इसी सूरत में जो है खुदा न खास्ता कभी अगर ऐसा हो जाए कि इन मियाँ बीवी की आपस में नहीं बने और तलाक़ हो जाए, या खुदा न खास्ता ऐसा हो कि लड़के का शौहर का इंतकाल हो जाए, तो इस सूरत में, दोनों सूरतों में, चाहे तलाक़ हो जाए चाहे लड़के की वफ़ात हो जाए, दोनों सूरतों में लड़के वाले ये कहते हैं कि जो ज़ेवरात हमने दिए थे वो हमें दे दो, और जो तुमने दिए थे वो तुम वापस अपने माँ बाप के घर ले जाओ। देखिए, सारे ज़ेवरात की मालिक वो लड़की है,
اس سے واپس نہیں مانگا جا سکتا۔ اگر لڑکے والے واپس مانگتے ہیں تو یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسا کہ حدیث کے مطابق کتے کا قے کر کے اسے چاٹ لینا۔ تو اس لیے جو ہے اس لڑکی سے زیورات بھی واپس نہیں مانگے جا سکتے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور مسئلہ اسی صورت میں یہ ہے کہ اگر طلاق ہو جاتی ہے تو لڑکی والے جو ہے اپنی لڑکی کو لینے آتے ہیں تو وہ ایک لمبی لسٹ لے کر آتے ہیں کہ ہم نے شادی کے موقع پر یہ دیا تھا، یہ دیا تھا، یہ دیا تھا، ساری چیزیں وہ لسٹ لے کے آتے ہیں اور گن گن کے لے جاتے ہیں، اور ان میں سے اگر کچھ چیزیں کم ہوتی ہیں تو اس میں لڑکے والوں پہ وہ ناجائز دباؤ ڈالتے ہیں کہ وہ چیزیں پوری کرو یا ان کے پیسے ادا کرو۔ حالانکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو استعمال ہو جاتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں، لیکن پھر بھی وہ اس کی واپسی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ تو یہ عمل بھی لڑکی والوں کی طرف سے ناجائز ہے کہ وہ لڑکے والوں سے ایسی چیزوں کا مطالبہ کریں جو استعمال کی وجہ سے ختم ہو چکی۔ تو یہ اس صورت دونوں طرف سے جو ہے وہ ناجائز مطالبہ کرنے کی بالکل بھی اجازت نہیں ہے۔ تیسرا مسئلہ جو ہے وہ سسرالی مسئلہ یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ لڑکی کا انتقال ہو جاتا ہے، لڑکی فوت ہو جاتی ہے، تو اس کا ساز و سامان، اس کا فرنیچر، جہیز میں جو جو سامان اس کا ملا ہے وہ سارا سامان واپس لینے کے لیے لڑکی والے آتے ہیں۔ لڑکی کے میکے والے وہ سارا سامان واپس لے کے جاتے ہیں، اس کا فرنیچر ہو، اس کا جو ہے وہ اس کے کپڑے ہوں، اس کا جو زیور لڑکی کے ماں باپ نے دیا وہ زیور ہو، یا لڑکی کی طرف کے رشتہ داروں نے، میکے والوں نے دیا وہ زیور ہو، وہ سارا ماں باپ آتے ہیں کہ یہ سارا ہماری بچی کا ہے، یہ ہمیں واپس کر دو۔ تو دیکھیں یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ جب وہ فوت ہو گئی تو اس کا چھوڑا ہوا مال میراث کی ترتیب سے تقسیم ہوگا اس کے شوہر میں، اس کے بچوں میں اور اس کے والدین میں۔ اگر اس کے بچے نہیں ہیں تو پھر اس کے شوہر میں، اس کے والدین میں اور اس کے بہن بھائیوں میں میراث کی ترتیب کے مطابق تقسیم ہوگا، اور مسئلے کو اپنی اپنی صورتحال کے مطابق لکھ کر تحریراً کسی بھی مفتی صاحب سے معلوم کیا جا سکتا ہے۔ یہ عمل جائز نہیں ہے کہ جو لڑکی کو دیا گیا میکے کی طرف سے وہ سارا واپس لے لیا جائے، یہ عمل بالکل جائز نہیں ہے، بلکہ لڑکی نے جو چھوڑ دیا وہ ترکہ ہے، وہ میراث ہے جو اس کے رشتہ داروں میں، وارثوں میں تقسیم ہوگی، اور وارثوں میں شوہر بھی وارث ہے، وارثوں میں اس لڑکی کے بچے بھی وارث ہیں۔ تو اس لیے جو ہے وہ اس کے میکے والے سارے سامان کی واپسی کا مطالبہ نہیں کر سکتے۔ چوتھا مسئلہ جو آج کی نشست میں یہ ہے کہ اگر کسی مرد کا انتقال ہو جاتا ہے اور اس کی بیوی اپنی ضروریات زندگی کے لیے عدت گزارنے کے بعد دوسرا نکاح کر لیتی ہے، تو لوگ اس عورت کو، اس بیوہ کو پہلے شوہر کی میراث میں سے کچھ نہیں دیتے، اور وہ یوں کہتے ہیں کہ تم نے تو نکاح کر لیا دوسرا، اب تمہارا پہلے شوہر کی میراث سے کوئی حصہ نہیں، اور پہلے شوہر کی جائیداد حاصل کرنے کے انتظار میں بیچاری عورتیں جو ہے وہ نکاح نہیں کرتی۔ تو یہ سمجھ لیجئے کہ اگر بیوہ دوسرا نکاح کر بھی لے تو بھی وہ پہلے شوہر کی جائیداد سے محروم نہیں ہوتی۔ بیوہ اگر دوسرا نکاح کر بھی لے تو بھی پہلے شوہر کی جائیداد سے وہ محروم نہیں ہوتی، اسے اس کا حق ضرور دیا جائے گا، اور ایسے لوگ قیامت کے دن ضرور پکڑے جائیں گے جو ایسی بیوہ عورتوں کو صرف دوسرا نکاح کر لینے کی وجہ سے ان کی میراث سے، ان کے حق سے، ان کی جائیداد سے محروم کر دیتے ہیں۔ ایسے لوگ جو ہے جواب دیں گے جو اس کو سونے سے، اس کی زمین سے، اس کے پیسوں سے اور اس کے سامان سے محروم کرتے ہیں، اور یہ سارا مال و دولت قیامت کے دن سانپ بنا کے ان کے گلے میں ڈالا جائے گا، جو انہیں ڈسے گا اور کہے گا کہ میں تیرا مال ہوں، میں تیرا وہ خزانہ ہوں جو تو نے لوگوں سے دبا کے چھین کے جمع کیا تھا۔ تو میرے عزیزوں، یہ 4 انتہائی اہم مسائل ہیں، اس بیان کو آپ لوگ خود بھی سنیں اور دوسروں تک پہنچانے کا اہتمام کریں۔ اس معاملے میں تقریباً اگر میں یہ کہوں کہ 100 میں سے 95% لوگ غلطی کرتے ہیں اور علماء سے پوچھنے کی زحمت گوارا نہیں کرتے، تو میں غلط نہیں ہوں گا۔ تو اس لیے جو ہے علماء سے رابطہ کریں۔ اللہ نہ کرے اگر کسی کے بھی گھر میں ایسی صورتحال پیش آتی ہے، آپ اپنے تعلق کے کسی مفتی صاحب سے رابطہ کریں، کسی عالم دین سے رابطہ کریں اور ان سے مسئلے کی تحقیق کریں۔ ایسا نہ ہو
کہ ہم چند پیسوں کے لالچ میں اپنے لیے عذاب قبر خرید لیں، چند پیسوں کے لالچ میں ہم اپنے لیے جہنم کی سزا خرید لیں۔ اللہ رب العزت جو ہے وہ ہمیں ان تمام غلطیوں سے محفوظ فرمائے، جو ہم نے زندگی میں کیا اب تک اللہ اس سے معاف فرمائے، اور جو اس طرح کے مظالم کر چکے ہیں انہیں ضروری ہے کہ وہ اس کی تلافی کریں اور حقدار کو اس کا حق پہنچائیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔